बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिन नबिय्यीन व खातमिल मुरसलीन अबिल क़ासिमिल मुस्तफ़ा मुहम्मद व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अम्मा बाद। आज हम आपके सामने हरम के बारे में बयान करेंगे। इसके बारे में हम चंद क्लिप पहले तैयार कर चुके हैं और आज हम चूँकि जिस मकाम के बारे में आशनाई आपको करवाना चाहते हैं, आपको इत्तला देना चाहते हैं, वो हरम के बाला सर पर मस्जिद हज़ार साले है। सबुक्तदीन बादशाह जो तैमूरी बादशाह है, जब उसने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम को ढा दिया और उसके दस्तूर से, उसके हुक्म से कोई शख्स भी इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से मुशर्रफ नहीं हो सकता था, तो उसके बाद जब उसका बेटा महमूद गज़नवी तख्त नशीन हुआ तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के जद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी ख्वाब में आते हैं और आपके मज़ार की तरफ, यानी इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के मज़ार की तरफ इशारा करके कहते हैं, ये हालत कब तक रहेगी। मतलब ये था कि इसको तामीर करवाओ। तो हेरात से महमूद गज़नवी ने मेमार को भेजा और उसने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम को दोबारा तामीर करना शुरू कर दिया। जैसे ही आप हरम की वरूदी से, यानी खुद जरी के सामने से बड़े दरवाजे से दाखिल होते हैं कि वहाँ कुल 3 दरवाजे हैं। मर्दों की तरफ एक दाएं हाथ की तरफ है, एक बाएं हाथ की तरफ है और बीच में बड़ा दरवाजा है। सामने आपके जरी पड़ती है और जरी से जब आप बाला सर की तरफ जाते हैं और बाला सर के दोनों सतून जो दाएं बाएं हैं उनको आप पार करने के बाद देखते हैं कि जरी के साथ उसके बाला सर पे जरे की पीछे करके लोग नमाज पढ़ रहे होते हैं और उन लोगों के सामने से लोग गुजर रहे होते हैं। ये जहाँ लोग बैठ के नमाज पढ़ते हैं ये मस्जिद हज़ार साले है, जिसके बारे में हम आपको क्लिप में दिखा चुके हैं, उसकी मुअर्रफी कर चुके हैं। वहाँ 2 शेर लिखे हैं कि तूस में 2 कब्रें हैं, एक लोगों में से बेहतरीन की है और एक लोगों में से बदतरीन की है। जैसे रिज्स पाक के साथ हो तो रिज्स को पाक के साथ होना ये फायदा नहीं देता, इसी तरह से पाक को रिज्स के साथ होना कोई नुकसान नहीं देता। ये देबिल के 2 शेर हैं जो उन्होंने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के बारे में बयान किए हैं और इन 2 शेरों में 2 कब्रों की तरफ इशारा है। वो कब्रें इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम है और हारून रशीद की कब्र है जो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के पाँव मुबारक की तरफ थी और एक ज़माने में उसे वहां से निकाल के फेंक दिया गया। अब वो कब्र वहां पे नहीं है। और इसके अलावा हमने अपने क्लिप में जो हम अटैच करेंगे इसी अपने वीडियो के साथ, उसमें हमने दिखाया है कि हरम में एक कतीबा है। जैसे ही आप जरी के सामने से बड़े दरवाजे से दाखिल होते हैं तो आपको दरवाजे का मेहराब जो है वो नजर आता है, उस पे सोना लगा है और सोने के ऊपर एक कतीबा है। इस कतीबे का एक किस्सा है। हमारे उलमाए इमामिया से एक बहुत बड़े आलिम दीन जिनका नाम बहाउद्दीन आमली है और इन्हें शेख बहा के नाम से याद किया जाता है, उनकी कब्र भी हरम में ही मौजूद है। इंशाअल्लाह वहां पे हम हुजूरी तौर पर जाकर उनकी कब्र के बारे में बयान करेंगे। ये आलिम दीन अपने ज़माने में मुज्तहिद थे, साहिब फतवा थे और इनको फ़िक़्ह उसूल के अलावा
اور بہت سے علوم پر دسترس حاصل تھی۔ ان علوم میں سے ایک علوم غریبہ، یہ طلسمات تعویذات پہ بھی عبور رکھتے تھے، اور معماری میں بھی یہ بہت ہی زیادہ اس زمانے کے اعتبار سے، جس کو آج کل مہندس اور انجینئر کہا جا سکتا ہے، اس مقام پر فائز تھے، اور بہت ہی زیادہ معماری میں ید طولہ رکھتے تھے، مہارت رکھتے تھے۔ انہوں نے ہی زری کا اور حرم کا کام اپنے زمانے میں، گنبد کا کام اپنے زمانے میں اپنی نگرانی میں کروایا۔ یہ جب یہ معماروں سے، مزدوروں سے کام کروا رہے تھے تو انہیں ایک سفر درپیش ہوا۔ یہ کسی سفر پر چلے گئے اور انہوں نے مزدوروں سے یہ کہہ دیا کہ جب تک میں نہیں آتا تم لوگ اس کتیبے کو، جو زری کے سامنے مردوں کی جانب سے بڑا ورودی دروازہ ہے، اس پر کتیبہ لگا ہے، اس کتیبے کو ہاتھ نہ لگانا اور اسے تعمیر نہ کرنا۔ اب یہ لوگ کام کو انجام دیتے رہے، اور ادھر سے شیخ بھی اپنے سفر پہ نکل چکے تھے۔ شیخ نے جس مدت پہ واپس آنا تھا، شیخ اس وقت پہ واپس نہیں آئے۔ ان کا سفر طولانی ہو گیا، لمبا ہو گیا، نہ آ سکے۔ اور اس کے بعد جب یہ واپس آئے تو انہوں نے دیکھا وہ کتیبہ لکھا جا چکا ہے، اس کو نصب کیا جا چکا ہے، اس پہ شعر لکھے ہیں، انہی کے شعر، اور حرم کا کام تمام ہو چکا ہے۔ لوگ اس دروازے سے، بڑے دروازے سے زری کے پاس آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں۔ یہ بہت ہی ناراض ہوئے۔ انہوں نے مزدوروں سے کہا کہ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ تم میرے آنے تک صبر کرنا اور اس کتیبے کو نہ لگانا؟ یہ کہنے لگے ٹھیک ہے، آپ نے ہمیں کہا تھا، لیکن ہم نے آپ کا بہت انتظار کیا، اور حرم کا جو متولی تھا اس زمانے میں، اس کی طرف سے یہ اصرار تھا اس کام کو ختم کیا جائے۔ ہم نے پھر بھی انتظار کیا، لیکن آپ جب نہیں آئے، اور دوسری طرف سے ہمیں یہ پریشرائز کیا گیا کہ حرم کے کام کو ختم کرو، کتیبے کو نصب کرو، پھر ہم نے کتیبے کو نصب کر دیا۔ اب یہ یعنی شیخ بہا اس زمانے کے متولی جو حرم کے تھے ان کے پاس گئے۔ جب متولی کے پاس گئے تو انہوں نے یہ بیان کیا کہ یہ مزدور کتیبے کو نہیں لگا رہے تھے، میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ کتیبہ لگائیں۔ انہوں نے کہا کہ شیخ نے ہمیں کہا ہے کہ جب تک میں نہیں آتا اس وقت تک اس کتیبے کا کام ختم نہ کیا جائے، اس کتیبے کو نصب نہ کیا جائے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ شیخ سے بہت بڑی شخصیت، جو عہدے میں شیخ سے بہت زیادہ ہے، اسی کا دستور ہے، اسی کا حکم ہے، اس کتیبے کو نصب کیا جائے اور کام کو ختم کیا جائے۔ ہم اس بات پر راضی نہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں جو گناہگار ہو، جو پاک ہو، مقدس ہو، ہر کوئی آئے، ہمارے گھر کا دروازہ ہر کسی کے لیے کھلا ہے اور ہر وقت کھلا ہے۔ اب جب شیخ نے اس متولی سے یہ بات کی تو متولی نے بتایا کہ میں نے ایک مرتبہ، دو مرتبہ، بلکہ چند مرتبہ خواب میں امام رضا علیہ السلام کو دیکھا، اور آپ فرما رہے ہیں کہ اس کتیبے کو نصب کرو، ہم اپنے گھر میں کسی کو آنے سے روک نہیں سکتے۔ تو اب جب شیخ بہاؤالدین آملی نے اس بات کو سنا تو یہ کہنے لگے، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہاں تک کہ اتنا یہ روئے کہ ان پر غشی طاری ہو گئی۔ اور جب افاقہ ہوا، اپنی عادی حالت میں آئے، تو اس وقت یہ کہنے لگے کہ میں ایک طلسم تیار کر چکا تھا، ایک تعویذ میں چاہتا تھا وہ طلسم اس کتیبے کے ساتھ لگایا جائے،
اور حرم میں زری کے پاس وہی شخص آئے جو گناہگار نہ ہو، جو گناہوں سے پاک ہو۔ میں یہ چاہتا تھا کہ امام کی زری کے پاس صرف اور صرف پاک لوگ آئیں، مقدس لوگ آئیں، اور جو آپ نے مجھے یہ خواب بیان کیا ہے اس سے مجھے رونا آ رہا ہے اور مجھے خود پہ ناراضگی اور ناراحتی ہو رہی ہے کہ میں ایک غلط کام کرنے جا رہا تھا۔ اور امام علیہ السلام کا یہ حکم ہے کہ ہمارے گھر میں ہر پاک، ہر ناپاک، یعنی ہر گناہگار اور ہر پاک شخص، مقدس شخص آ سکتا ہے۔ ہم اپنے گھر میں کسی کو آنے سے روک نہیں سکتے، ہم اپنے گھر میں کسی کو آنے سے روکیں گے نہیں۔ یہ اس کتیبے کا قصہ ہے جو ہم نے آپ کو بیان کیا۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔